अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो अभी जो है ना हम आ गए हैं मार्केट। तो असल मेरी सिस्टर जो है ना उनकी फैमिली में ना उसके ससुराल में मतलब शादी है और उसने अपनी बेटियों के लिए जो है कपड़े लेने थे। मतलब कि शादी पे पहनने के लिए कपड़े, तो वही हमने लेने थे। तो हम पहले अम्मी की तरफ गए, लेकिन जो है ना अब्बू ने भी कहीं जाना था और भाई को भी जो है कुछ काम था, तो इनको फिर हम कहाँ छोड़ते। तो बच्चों को जो है ना हमें मतलब के साथ लाना पड़ा, उसकी छोटी बेटी को और हमज़ा को। तो इन्होंने बड़ा ही हमें तंग किया। एक तो अभी ये घर से निकलते हैं तो इनको भूख लग जाती है, और उसके बाद जो है ना वैसे भी जो है ना बड़ा तंग करते हैं। तो बच्चों को हम इसीलिए जो है ना मार्केट वगैरह साथ नहीं लेके आते। लेकिन खैर आज हमें लाना पड़ा और बड़ा इन्होंने हमें जो है ना तंग किया। तो बस हम कपड़े वगैरह यहाँ पे देख रहे थे और हम आए थे मार्केट, इचरा बाज़ार जो है, इचरा मार्केट। तो यहाँ पे जो है ना काफ़ी अच्छी वैरायटी होती है फैंसी कपड़ों की भी ना। तो उसने ज़ाहिर है फैंसी ही लेने थे, तो फिर इसलिए हम यहाँ पे आए थे। तो बस अभी हम देख रहे थे और जो है देख ही रहे थे। अभी यहाँ से हमने इधर से हमने नहीं लिया था, फिर लिया हमने कहीं और से था, लेकिन यहाँ पे हम सब जो है ना देखा था हमने। तो यहाँ पे भी काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स और अच्छा, मुझे जो है ना इस तरह के फैंसी कपड़े अच्छे नहीं लगते। मतलब कि मैं कहती हूँ कि शादी पे भी जो है ना मैं बिल्कुल सिंपल सिंपल जो है ना कपड़े पहनूँ। तो अच्छा खैर फिर हम यहाँ पे आ गए और उसने जो है ना फिर कपड़े लिए थे कुछ। उसने जो है ना हाँ बेटियों की मैक्सी बनानी थी और लहंगे वगैरह जो है वो उसने मतलब कि लेने थे। और मेरी सिस्टर जो है वो कपड़े क्योंकि खुद सिलाई करती है, तो उसने जो है ना फिर इसलिए कपड़ा लिया और उसने कहा कि मैं जो है ना बड़े अच्छे तरीके से इनकी खुद ही जो है ना मतलब मैं सिलाई करूँगी, और जैसे मेरा दिल चाहेगा ना तो फिर मैं वैसा ही मतलब कि सिलाई कर लूँगी। तो अच्छा का ख़ुद सीने का ना ये बड़ा फ़ायदा होता है कि मतलब कि इंसान जो है ना मतलब कि जैसा मर्ज़ी डिज़ाइन जो है ना वो फिर बना लेता है। तो खैर मेरी बहन ने यहाँ पे फिर कोई लहंगे भी ले लिए थे और कुछ जो है ना दूसरे कपड़े ले लिए थे। और फिर जो है ना मतलब कि जो है ना कलर्स वगैरह और ये चीज़ें जो है ना मतलब कि पसंद करना ये भी बड़ा मुश्किल होता है। किसी को कुछ कलर पसंद आ रहा होता है, किसी को कोई कलर पसंद आ रहा होता है। तो उसके बाद जो है ना अभी मेरी बहन वहाँ पे कपड़े देख रही थी और हमज़ा साहब को जो है ना दोबारा से भूख लग गई। फिर मैं इसको दोबारा लेके आई और इसको जो है ना मैंने फ्राइज़ लेके दी। और यहाँ पे ये देखें इसको क्या कहते हैं, भटूरे ये भी लगे हुए थे यहाँ पे तो बाज़ार में। तो इसको मैंने फिर फ्राइज़ लेके दिए दोबारा से, और फिर हम जो है ना दोबारा जहाँ पे वो कपड़े ले रही थी फिर हम दोबारा जो है ना वहाँ चले गए थे। खैर कपड़े उसके मतलब सारे हमने ले लिए थे। तो उसके बाद मैंने जो है ना टॉवल लेने थे, तो फिर हम यहाँ पे टॉवल वाली शॉप पे आ गए। तो यहाँ पे फिर मैंने जो है ना फिर टॉवल ले लिए थे। तो बस ये टॉवल और कुछ चीज़ें मैंने भी लेनी थी, तो मेरा जो है ना बिल्कुल जाना ही नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा चलो आज जो है ना मतलब कि आई हूँ तो फिर मैं भी जो है ना जो छोटी मोटी चीज़ें लेनी है फिर वो ले लूँ। और यहाँ से मैंने एक दो कैचर लिए थे, क्योंकि मेरे जो है ना ये पता नहीं जितने मर्ज़ी ले लो ना ये तो जो है ना मतलब कि टूट जाते हैं, या टूट जाते हैं और या फिर घर में ही आपको ना मिलते ही नहीं है। पता नहीं ये आपके साथ भी ऐसा होता है, मुझे बताइएगा ज़रूर, कि कितने सारे लाते हैं ना तो मिलते ही नहीं है, पता नहीं कहाँ चले जाते हैं। तो खैर मैंने वो ले ली। और यहाँ पे हम ना जो है ना ऐसी जगह पे अगर आ जाए तो उसने जो है ना पेंसिल कोई ना कोई तो उसने लेनी ही लेनी होती है, चाहे वो लगाए या ना लगाए, चाहे वो पड़ी रहे, लेकिन उस वक्त तो वो कहते कि बस मैंने तो लेनी है। तो यहाँ पे उसने फिर लिपस्टिक पता नहीं और एक पेंसिल कुछ ऐसी चीज़ें ले ली थी। और फिर मैंने जो है ना गिलास लेने थे। गिलास जो हैं वो मतलब कि जितने भी हो ना घर में सब टूट जाते हैं। तो अभी हमारे भी जो है ना गिलास जो हैं वो टूट चुके हैं, बस थोड़े बहुत रह गए हैं। तो मैंने कहा चलो गिलास भी जो है ना वो ले लेते हैं। तो फिर वो भी ले लिए थे। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने ना एक चटाई लेनी थी, उसकी मुझे काफ़ी जो है ना ज़रूरत थी। मेरे पास एक छोटी है, तो वो आप देखते होंगे कि अब जो है ना वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। तो फिर मैंने कहा चलो मैं बड़ी ले लेती हूँ। बड़ी से ये होता है कि चलो आराम से जो है ना बंदा बैठ जाता है। तो ये भी बस मैं कब से कह रही थी कि मैं लेके आऊँगी, तो बस मैंने कहा कि जो थोड़ी बहुत चीज़ें आज मैं ले ही लूँ। तो फिर यहाँ से जो है ना चटाई ले ली थी। और उसके बाद जो है बस फिर यही कुछ लिया था। और उसके बाद फिर अब हम जा रहे थे घर वापस, और जाते जाते मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई। वैसे तो ये मार्केट बहुत बड़ी है, लेकिन हमने क्योंकि ज़्यादा आगे नहीं गए, हम जो है ना मतलब एक ही तरफ ही गए जहाँ पे कपड़े थे।
اور ہم نے وہیں سے پھر لے لیے. اور یہاں پہ ہم نہ رک جاتی ہے، جب بھی یہاں اس طرح کی جویلری کی جو شاپ آئے گی نا اس نے رک جانا ہوتا ہے. اور اس کو رنگ لینے کا نا بڑا شوق ہے، تو اتنی ساری اس نے اکٹھی کی ہوئی ہیں، لیکن جو ہے نا پہنتی بہت کم ہے. اچھا جی، یہاں پہ میری بہن تو پھر جو ہے نا مطلب کہ گھر چلی گئی تھی، لیکن جو ہے نا پھر اس کو میں نے کہا کہ ویڈیو بنا کے تھوڑی سی بھیج دو تاکہ میں شیئر کر دوں کہ کیا لیا تھا. تو ایک اس نے یہ اپنی بیٹی کے لیے لیا تھا، نہیں سوری یہ اس کا اپنا ہے، یہ اس نے اپنے لیے لیا تھا. اچھا مجھے نا بالکل بھول جاتا ہے کہ مطلب کون سا کس لیے لیا تھا. اور یہ ہے اسکن کلر کا، یہاں پہ پتہ نہیں کیوں کچھ یلو یلو سا آ رہا ہے، لیکن یہ جو ہے نا اسکن کلر کا تھا. تو اس کا یہ دوپٹہ ہے، ایک بیک تھی اس کی اور فرنٹ، اور اس کے بعد یہ پنک دوپٹہ. یہ اس کی ایک بیٹی کے لیے لیا تھا اس نے، اور دوسرا اس نے لیا تھا یہ والا. یہ بھی کلر کچھ اور تھا، لیکن جو یہاں پہ پتہ نہیں کون سا کلر آ رہا ہے. تو یہ بھی جو ہے نا ایک دوپٹہ ہے اور ایک شرٹ ہے، اور جو ہے مطلب ایک بیک اور فرنٹ. تو اس پہ بھی جو ہے نا یہ بڑا پیارا مطلب لگ رہا تھا، اس کے اوپر شیشے بھی لگے ہوئے ہیں. تو یہ بھی بڑا پیارا تھا. ایک یہ لیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے یہ اس نے لیا تھا اپنی چھوٹی بیٹی کے لیے. پتہ نہیں اس نے اس کا میں بھول گئی ہوں کیا بنانا تھا، سب سے جو چھوٹی ہے نا اس کے لیے لیا تھا. پتہ نہیں اس کا لہنگا بنانا ہے یا اس کا ہی کچھ بنانا تھا. تو یہ اس کا لیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے یہ بڑا ہی پیارا کلر تھا. تو یہاں پہ پتہ نہیں کیوں بلیک سا آ رہا ہے، لیکن بلیک نہیں، یہ بلیو کلر تھا. تو یہ اس نے ایک میکسی بنانے کے لیے لیا تھا. ہاں یہاں پہ نا کلر بالکل ہی بلیک آ رہا ہے. تو یہ بھی بڑا پیارا جو ہے نا تھا کلر، اور ڈیزائن بھی پیارا تھا. ایک یہ لیا تھا، اور یہ اسی میں جو ہے نا ایک اس نے لیا تھا پرپل کلر کا، اور یہ دوسری کے لیے لیا تھا، اس کی بھی میکسی ہی بنانی ہے. ہاں یہ بھی میکسی کے لیے تھا. تو اس کے بعد ایک اس نے یہ میرون لیا تھا. تو یہ میرون بھی جو ہے نا بڑا پیارا تھا. تو ایک یہ اس نے لیا تھا. تو کلر جو ہے نا بڑے پیارے تھے، لیکن جو ہے نا پتہ نہیں کیوں کیمرے میں نا کچھ عجیب سے جو ہے نا وہ کلر آ رہے ہیں، لیکن بڑے ہی خوبصورت جو ہے نا یہ کلر تھے. مطلب بڑے خوبصورت کلر ہیں، لیکن کیمرے میں نا کچھ عجیب سے ہی آئے ہیں. تو ایسے چلیں، جب وہ سلائی کرے گی نا تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ جو ہے نا ضرور جو ہے نا وہ شیئر کروں گی. اور یہ اس نے لیا تھا لہنگوں کے لیے کپڑا. تو یہ بنائے گی، لہنگے بنائے گی. محل میں 2 بیٹیوں کے نا یہ لہنگے اس نے بنانے ہیں. تو یہ بھی بڑا پیارا ہے جو ہے نا، کلر بھی بڑا پیارا تھا، اور اس پہ کام بھی بڑا خوبصورت ہوا تھا. اور اس کی جو ہے نا ایک کی کرتی اس نے یہ والی لی تھی گرین کلر کی، اور ایک کی کرتی اس نے میرون لینی ہے. لیکن اب میرون کیونکہ اس کے پاس نہیں تھا بھائی کے پاس، تو پھر ہم نے کہا کہ بعد میں، کیونکہ ابھی اس نے کچھ چیزیں اور لینی ہیں، کچھ دوپٹے وغیرہ بھی ابھی لینے ہیں. تو پھر دوبارہ سے، اور ابھی یہی ملی تھی گرین کلر کی، تو پھر ہم نے اس کے اوپر ایک کی لے لی تھی، اور ایک کی دوبارہ جو ہے نا ابھی لینی ہے میرون میں. اور یہ جو اس نے نکاح کے لیے لیے ہیں، کیونکہ نکاح کا بھی ان کا کوئی فنکشن ہے، مطلب اتنا بڑا نہیں ہے، چھوٹا سا ہے. تو خیر اس نے یہ پھر اس حساب سے نا کرتے لے لیے تھے. ابھی دیکھے گی وہ جیسے، پھر وہ جیسے بھی ہوگا تو پھر پہن لیں گے. تو بہرحال اس نے ایک یہ کرتا لے لیا تھا، ایک گرین لائٹ گرین سے تھا، اور ایک یہ بالکل جو ہے نا ایک یہ کلر تھا. تو یہ بھی بڑے پیارے جو ہے نا اس کو مل گئے تھے. تو خیر یہ اس نے ویڈیو بنا کے مجھے بھیج دی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. تو اور میں نے یہ والے ٹاول لیے تھے، ایک گرین کلر کا اور ایک جو ہے پنک کلر کا. بس مجھے جو ہے نا تھوڑے جو ہے نا مجھے بس ایسے ہی کلر اچھے لگ رہے تھے، مجھے جو ہے نا لائٹ کلر بالکل اچھے نہیں لگ رہے تھے. تو میں نے جو ہے نا یہ والا پنک اور گرین لیا. تو اس کے بعد یہ والی پینسل لی تھی ریڈ کلر کی ہمنا نے، اور ایک اس نے یہ پینسل لی تھی. تو اس نے جو ہے نا لازمی لینی ہوتی ہے، چاہے وہ لگائے یا نہ لگائے. تو خیر اس نے یہ 2 لی تھیں. اور اس کے بعد لیے تھے گلاس. اور گلاس جو ہے نا اتنے مہنگے ہو گئے ہیں نا گلاس، مطلب کہ گھر میں یوز والے بھی جو ہے نا وہ 500-550 سے جو ہے نا کم تو دے ہی نہیں رہے. تو یہ والے جو ہے نا پھر میں نے لیے تھے. اور کچھ ٹائم پہلے مجھے یاد ہے کہ یہی جو ہے نا مطلب 250 کے، کچھ ٹائم پہلے تو 250 کے تھے، پھر 300 کے، اور اب تو جو ہے نا یہ 500 پہ چلے گئے ہیں. تو ہر چیز جو ہے نا جب بھی جاؤ نا تو قیمت جو ہے نا مطلب کہ ہر بار ہی جو ہے نا نئی قیمت ہوتی ہے.
تو خیر کیا کرے بندہ اب. تو یہ والے کپڑے جو میں نے پہلے لیے تھے یہ بھی میری بہن جو ہے نا 2 سوٹ تو اس نے سلائی کر دی ہیں. تو ایک یہ والا اور اس کے اوپر اس طرح سے اس نے لیس لگائی ہے. تو ایک بازوں پہ لگائی تھی اور جو ہے نا اس کے گھیرے پہ اور سائڈ پہ لگا دی. اور اس کے بعد یہ ٹراؤزر ہے. ٹراؤزر بھی بالکل سمپل سا. مجھے اتنے جو ہے نا ڈیزائن مجھے مطلب کہ بہت زیادہ میں نہیں بناتی تو بس تھوڑی بہت ہی. تو بس اس کے بعد جو ہے یہ میں نے سلائی کروایا تھا اس سے. تو یہ والا جو ہے نا خیر اس کا تو میں نے اس کو بتایا تھا کہ کیسے جو ہے نا سلائی کرنا ہے لیکن اس نے جو ہے نا کچھ اور طرح سے کر دیا. تو میں لڑ بھی رہی تھی اس کے ساتھ. تو خیر یہ گھر پہننے کے لیے میں نے کہا ٹھیک ہے. تو بس یہ والے جو ہے نا میرے کپڑے سلائی ہو کے آ گئے تھے. اور ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا اور جو نیو ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لائک ضرور کر دیا کریں ویڈیو کو کیونکہ لائک جو ہے نا آپ بالکل نہیں کرتے. ٹھیک ہے لائک کر دیں. اللہ حافظ.